السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب، وأقام الصلاة وآت الزكاة، والمفون بعهدهم إذا عاهدوا، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، لائق احترام ماں اور بہنوں، کتاب التوحید کا جو چار روزہ پروگرام شروع ہوا تھا کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، آج کا یہ دوسرا دن اپنے آخری کنڈیشن پہنچ چکا ہے، اور یہ میرا اس دن کا تقریباً یوں سمجھ لیجئے کہ دوسرا سیشن ہے. ہم نے بات شروع کی تھی مقصد زندگی سے، پھر ایمان اور ایمان کا معنی، اور عقیدہ عقیدے کا معنی، پھر ایمانیات کے ارکان، پھر ایمان کو کیسے سمجھنا ہے، کیسے اللہ پر ایمان لانا ہے. جب یہ بات کو پہنچے تو میں نے سمجھایا تھا کہ ایمان میں سب سے اہم چیز توحید ہے، اور توحید کا مطلب اللہ کو ماننا نہیں ہے بلکہ اللہ ایک کی عبادت کرنا ہے. اللہ کو تو دوسرے بھی مانتے تھے اور مانتے ہیں، اللہ ایک کی عبادت کرنے کے لیے انبیاء بھیجے گئے. اور اس توحید کی تین قسمیں ہیں، اور اس کو میں نے عربی متن میں آپ کو سمجھایا تھا کہ علماء مفسرین اور علماء سلف اس کو کس حیثیت سے تقسیم کرتے ہیں کہ توحید معنی ہو افراد اللہ بالعبادہ. توحید یہ معنی رکھتی ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کی جائے. وہو علی ثلاثۃ انواع، اس کی تین قسمیں ہیں. توحید الربوبیہ، رب کے اعتبار سے اللہ کو ایک ماننا، جس کا تعریف اور جس کا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک جملے میں کی جائے مختصر ترین تشریح، تو توحید اللہ بافعالہ، اللہ کے اپنے کاموں میں اس کو ایک ماننا. اور توحید الوہیہ، اس کا ایک دوسرا نام ہے توحید العبادہ، اس کی تعریف ہے توحید اللہ بافعال العباد، بندوں کے جتنے کام ہیں اللہ کے لیے اس میں صرف اللہ کے لیے کرنا، کوئی اور کے لیے نہیں کرنا. پھر اس کے بعد آخری سیشن میں میں نے بتایا کہ تیسری توحید کی قسم جو سب سے اہم ہے وہ توحید الاسماء والصفات ہے، اللہ کے اسم اور اللہ کے صفتوں میں اللہ کو ایک ماننا، اور اس کے اندر تعطیل نہیں کرنا، تحریف نہیں کرنا، تشبیہ نہیں دینا، تمثیل نہیں دینا. اس کی وجہ سے جو گمراہ فرقے وجود میں آئے، جہمیہ ہوں، قدریہ ہوں، معتزلہ ہوں، مرجیہ ہوں، اس طرح کے بہت سے فرقے وجود میں آئے جنہوں نے اللہ کے ناموں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسموں میں تحریف کی یا تعویل کی اور گمراہ ہوئے. سلف الصالحین کا منہج اس میں یہی ہے کہ اللہ کے نام اے اللہ کے صفات آپ کو سمجھ آئیں یا نہ آئیں، نہ اس میں کوئی کمی کریں گے، نہ اس میں کوئی زیادتی کریں گے، نہ اس میں تعویل کریں گے، نہ اپنی سمجھ کے مطابق سمجھیں گے، اس میں صرف اللہ کے رسول جیسے بتائے اس پر ایمان لائیں گے. سمجھنے کا تعلق نہیں ہے کہ ایسا ہے ایسا ہے، لیس کمثلہ شیء، کہ رب کے لیے کوئی مثال نہیں. اس کو میں نے عربی میں آپ کو بتایا کہ الایمان بما وصف اللہ به نفسہ،
او بما وصفه به رسوله من غير تحریف ولا تکیف و من غیر تشبیہ ولا تمثیل. تو اس مجموعے کا نام ہے توحید. ابھی اس کا اپوزٹ جو دوسرا نام ہے وہ شرک. اس معاملے میں میں نے آپ لوگوں کو شرک اس کی تعریف اور شرک کتنا بڑا گناہ ہے اور شرک کی کوئی معافی نہیں ہے, خواہ وہ نوح کا بیٹا ہو, حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ ہو, یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہوں. ایسے شخص کے لیے بھی شرک اگر اس میں پایا جائے تو اللہ کے پاس معافی نہیں ہے, تو پھر تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ دوسرے لوگ کیا ہیں اگر شرک کریں گے تو اللہ معاف کر دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ پر کوئی حق یا کوئی حکم نہیں کر سکتا, لیکن رب جو کچھ اپنے اوپر عائد کرے اللہ اس کے خلاف بھی نہیں کرتا. لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کی بات نہیں بدلتی. اور اللہ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا ہم اس کی مغفرت نہیں کریں گے. اس کے علاوہ جو چاہے اللہ, چاہے گا تو مغفرت کرے گا یا نہیں تو اس کا عذاب جتنا وہ کیا اس کا اس گناہ کا عذاب دیکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت کو بھیجے گا. یہ ضرور بھی ضرور جنت کو جائے گا اگر اس نے شرک نہ کیا. تیسری بات جو ہم کو سمجھنا چاہیے, ایمانیات کا کل مجموعہ. یہ ایمانیات کا کل مجموعہ ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ قرآن کریم میں اس کی تفصیلات آئے ہیں اور ایک جگہ پانچ چھ ارکان بھی آ گئے ہیں, لیکن حدیث اس کے لیے بہت ہی تشریح کے طور پر بڑی مشہور حدیث ہے جس کو میں اب آپ کے سامنے پڑھوں گا, اور اگر وقت ملے تو پھر تشریحات پہ ہم پہنچیں گے. خود پورا پورا کا مجموعہ, اگر آپ کو پوچھے ایمان کیا ہے, اگر آپ پوچھے اسلام کیا ہے, اگر آپ کو پوچھے احسان کیا ہے, تو آپ کیا جواب دیں گے؟ مسلمانوں کو اتنا علم تو ضرور بھی ضرور حاصل کرنا فرض ہے, جیسے لا الہ الا اللہ کے کلمے کے بعد نماز ادا کرنا فرض ہے. آپ کو سوال ہوگا قبر میں, سب سے پہلا سوال وہی ہوگا کہ رب کو جانا. ہاں, تو رب کو جاننا آپ پر فرض ہے. دین کو جانا, دین کو جاننا آپ پر فرض ہے. اللہ کے رسول کی سیرت مبارکہ کو جاننا آپ پر فرض ہے. یہ سوالات ہوں گے. تو اس حیثیت سے ایک مجموعی طور پر جو آپ کو بہترین طور پر تعلیم دیتی ہے احادیث میں, یہ حدیث حدیث جبرائیل کے نام سے مشہور ہے اور بڑی طویل حدیث ہے, اور اربعین نووی جو مشہور کتاب ہے امام نووی کی, 40 احادیث جس میں انہوں نے اکٹھا کی ہیں, اس میں انہوں نے اس کو دوسرے نمبر پہ لایا ہے. حدیث کچھ یوں ہے کہ ان عمر رضی اللہ عنہ قال, یہ روایت کر رہے ہیں راوی ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ, کہ وہ کہتے ہیں بینما نحن جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم, ایک دن ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس تھی, ہم بیٹھے ہوئے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی تدریس کر رہے تھے کہ اذ طلع علینا رجل شدید بیاض الثياب, کہ اچانک ہمارے محفل میں سے ایک شخص نمودار ہوا جس کے بہترین کپڑے تھے, بالکل سفید, بغیر کسی کیا ہے گرد غبار کے, بغیر کسی کیا ہے میلے پن کے, بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی بہترین نہا دھو کے آیا. شدید بیاض الثياب و شدید سواد الشعر, اور بالکل کنگھی کیے ہوئے بال, کالے کالے بال تھے, اور بالوں میں بھی کوئی گرد کوئی دھول وغیرہ کچھ نہیں تھی, ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی فرش آیا ہے. تو لا یرا علیہ اثر السفر, اس پر کوئی سفر کا نشان بھی نہیں تھا, ولا یعرفہ منا احد, اور ہم میں سے اس کو کوئی جاننے والا بھی نہیں تھا. حتی جلس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ وہ مجلس میں چلتا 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 سیدھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گیا اور بیٹھ گیا. فاسند رکبتیہ الی رکبتیہ, اور اپنے گھٹنے سے اللہ کے رسول کے گھٹنے کو ملا دیا. ووضع کفیہ علی فخذیہ, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر اپنے ہاتھوں کو رکھ دیا اور کہا یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اخبرنی عن الاسلام, مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. یہ واقعہ, یہ ڈسکرپشن, اس وقت کا ماحول, یہ سب حضرت عمر کس واسطے بتا رہے ہیں؟ تاکہ موقع کی نزاکت کو سمجھ لیں, کیا حالات تھے جب وہ شخص آیا تھا اور کیسے آیا تھا, کہ بالکل کیا ہے سفید کپڑے, کالے بال, گرد و غبار سے پاک سیدھا چلتے ہوئے. اور یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ لا یرا علیہ اثر السفر ولا یعرفہ منا احد, سفر کا کوئی نشان بھی نہیں تھا اور ہم میں سے کوئی جاننے والا بھی نہیں تھا. تو حضرت عمر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر وہ مسافر ہوتا تو اس کے کپڑے میلے ہوتے, گرد غبار ہوتا,
تو ہم سمجھتے کہ اجنبی ہے بھائی، کوئی دور سے سفر کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تعلیم لینے آیا ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا. اگر وہ ہمارے میں سے ہوتا تو ہم پہچان لیتے یہ ہمارا دوست ہے یا فلاں قبیلے کا ہے فلاں مکے کا ہے، لیکن وہ بھی نہیں دکھ رہا تھا، نہ ہمارا تھا نہ باہر سے تھا. تو یہ اچانک کہاں سے آ گیا یہ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو یہاں تک کہ کیا ہے، وہ سیدھے آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گئے، اور ایسے بیٹھے گویا کہ گھٹنے سے گھٹنے مل گئے، اور ہاتھ کیا ہے اللہ کے رسول کے ران پہ رکھ دیے، اور پوچھے کہ اخبرنی عن الاسلام، آپ مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے، اسلام کا ڈیفینیشن کیا ہے. اب دیکھیے سوال جواب ہو رہا ہے، جب سوال جواب ہو تو استاد بھی کیا کرتا ہے، ٹھیک ٹھیک جواب دینے کی کوشش کرتا ہے. یہاں تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو ہمیں کیا ہے اس جواب کو اپنے ذہن میں بٹھا لینا چاہیے، اسلام کی تعریف کیا ہے، اسلام کسے کہتے ہیں. تو فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاح وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا قال صدق قال فعجبنا له یسألہ ویصدقہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ان تشہد ان لا الہ الا اللہ، ہاں اللہ رب ہے یہ مانو نہیں ہے، شہادت یہ ہماری یہ ہے کہ عبادت کے لائق صرف اللہ ہے، کوئی الہ نہیں ہے. لا الہ، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی سجدے کے لائق نہیں ہے، کوئی رکوع کے لائق نہیں، کوئی قومے کے لائق نہیں، کوئی قیام کے لائق نہیں، کوئی دعا کے لائق نہیں، کسی کے پاس ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا نہیں، کسی کے لیے کیا ہے سجدہ جائز نہیں، کسی کے لیے رکوع جائز نہیں. یہ کہو پہلے، تبھی تم اندر داخل ہوگا اسلام کے، کہ کوئی الہ نہیں الا اللہ، سوائے اللہ کے. اور اس بات کی بھی گواہی دینا ہے تمہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جیسے ہی یہ کلمہ پڑھ لیا، اب تمہارے اوپر کیا قائم ہو گئی، تقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنا ہے. جو لوگ نماز نہیں پڑھتے اپنے آپ کو مسلمان بولتے ہیں، یہ ان کی خام خیالی ہے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقط کفر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جان بوجھ کے نماز نہیں پڑھتا وہ کافر ہو گئے. وہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کرنا چاہیے اس کو، اس کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ رہے. نماز کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ آپ نے کلمہ پڑھا، اسی وقت سے نماز آپ کی اسٹارٹ ہو گئی. آپ یوں سمجھیے کہ برابر زوال ہوا، 12 گھنٹے کا ٹائم بجا صبح میں، اور 12:05 کو کوئی شخص مسلمان ہوتا ہے کلمہ پڑھ کے، اور 3:05 کو یوں سمجھیے، کلکتہ کے ٹائمنگ کے مطابق کچھ اور ہوگا، ہمارے یہاں کی ٹائمنگ کے مطابق سمجھ کہ 3:05 کو ظہر کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، اور 12:05 کو اس نے کلمہ پڑھا، اور 4:10 کو اس کی موت ہوئی، تو اللہ اس سے پہلا سوال یہ کرے گا کہ ظہر پڑھا نہیں پڑھا. یاد رکھیے، کلمے کے بعد سب سے پہلا فریضہ نماز ہے، اور سب سے پہلی پوچھ نماز کی ہوگی. سب سے پہلی پوچھ، نماز تیری کیسی تھی، نماز پڑھا. ظہر کے نماز کا یہ وقفہ ہے جو میں بتایا، تقریباً 12 کے بعد سے لے کر 3 کے اندر تک کا. اگر وہ 3 کے اندر تک وہ نہیں پڑھا اور موت آ گئی اس کی، تو اللہ اس پر سب سے پہلا سوال یہی رکھے گا، یہ نماز پڑھا؟ پھر اس کے پاداش میں اسے عذاب بھی ہوگا. تو ہم جو الٹپ نمازوں کو چھوڑتے ہیں، کس منہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جائے گی؟ کیا جواب ہے ہمارے پاس؟ دن دن نماز نہیں، کوئی جمعہ کو صرف جمعہ پڑھتا ہے، کوئی جمعہ کو بھی نہیں پڑھتا، عید کو پڑھتا ہے، پھر بھی پکا سچا مسلمان ہے، سمجھتا ہے کہ میں جنتی ہوں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز وقت کے ساتھ فرض کی ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، ظہر کے وقت میں عصر پڑھو تو اللہ قبول نہیں کرتا، عصر کے وقت میں مغرب پڑھو تو اللہ قبول نہیں کرتا، اللہ وقت کے ساتھ نماز کو قبول کرتا ہے. تو فرمایا کہ وتقیم الصلاۃ، نماز قائم کر، وتؤتی الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرنا ہے، 85 گرام سونا یا 500 نوت پر 5 گرام چاندی تمہارے پاس ایک سال رہے تو اس پر پیسے میں کنورٹ کر کے تمہیں 100 کو 250 روپیے نکالنا زکوٰۃ کہلاتا ہے. بہت سمپل ڈیفینیشن ہے، ہم کو معلوم بھی نہیں ہے، لوگ علماء سے پوچھتے ہیں نہ نکالتے ہیں، سمپل ہے. اپنے پاس 95 گرام سونا یا 595 گرام چاندی،
एक साल से तुम्हारे पास है, तुम उसकी मिल्कियत हो, तो उसको पैसे में कन्वर्ट करो। कितने लाख होते हैं या कितने हज़ार होते हैं, उसमें से आपको एक लाख को ढाई हज़ार निकालना है, सौ रुपये को ढाई रुपये अल्लाह मांगता है, सिर्फ ढाई रुपये, सौ रुपये में ढाई रुपये मांगता है, 12% टैक्स नहीं मांगता। गवर्नमेंट के डर से टैक्स तो देते हो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात फ़र्ज किए तो नहीं देते हो। वतुकीम अस्सलाह वतुती अस्सकाह, फिर क्या है, वतसूम रमज़ान, रमज़ान के रोज़े फ़र्ज हैं तुम पर, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, सिवाय मरीज को या मुसाफिर को या हामला को या दूध पिलाने वाली को, इसके लिए एक्सक्यूज़ है, बाद में रख ले। लेकिन हट्टा कट्टा है, जवान है, सेहतमंद है, मुकीम है, इसके लिए कोई एक्सक्यूज़ नहीं। रोज़ा खोरों के लिए अल्लाह के पास कोई जगह नहीं, सख्त तरीन अज़ाबात दिए जाएंगे जो रमज़ान में रोज़े नहीं रखते। फरमाया कि वतसूम रमज़ान, फिर इसके बाद फरमाया वतुहज्जल बैत इन इस्तताअ इलैहि सबीला, अगर अल्लाह ने माल दिया हो तो ज़िंदगी में एक मरतबा हज करना फ़र्ज है। हाँ, बेटी की शादी नहीं हुई इस बात से माल जमा करता हूँ, ऐसी कोई बात इस्लाम में नहीं है कि बेटी के लिए पहले जहेज़ जमा करो फिर बाद में हज को जाओ। पैसा आ गया पहले हज को जाओ, जहेज़ का कोई तसव्वुर इस्लाम में नहीं है। मैं हमेशा कहा करता हूँ, ये तुमने बढ़ा लिया, जहेज़ की लानत को ख़त्म करो, इसके लिए हज को देर करते हो। हिंदुस्तान के लोग की आखिरी वक्त में आते हैं जब खबर में पांव लटकाते हैं, क्या हो गया, बेटियों की शादियों से फारिग हुआ मौली साहब, अब भी चाहते कौन बोला तो ये बेटियों से शादी में फारिग होने के बाद ही हज को आना है, कौन सा फतवा, कहाँ की हदीस है। तुम्हें जब अल्लाह ने मौका दे निकलना है, तुम्हें जैसे ही मिल जाए इन इस्तताअ इलैहि सबीला। तो उस शख्स ने कहा कि सदक़्ता, आपने सच कहा। तो हज़रत उमर कहते हैं कि फअजिबना लहु यसअलुहु वयुसद्दिकु, हमें बड़ा ताज्जुब हुआ कि सवाल भी किया और जवाब भी दे रहा है कि इसको सब मालूम है, मालूम नहीं था तो सवाल किया लेकिन जवाब ऐसे दे रहा है कि पूरा मालूम भी है, सदक़्ता आपने सच कहा, तो हमें इस पर ताज्जुब हुआ। फिर उस आदमी ने पूछा कि मल ईमान, अच्छा ये बताइए कि ईमान क्या है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान यह है, अंतुमिन बिल्लाह व मलाइकती व कुतुबी व रसुली व यौमिल आखिर व तुमिन बिल क़द्र खैरिही व शर्रिही, कि ईमान यह है कि तुम अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, आखिरत के दिन पर और उसके रसूलों पर और तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर ईमान लाओ। उसने कहा कि सदक़्ता, आपने सच कहा। तो अब मालूम हो गया कि इस्लाम की जिस बुनियाद पर यह इमारत खड़ी हुई है उसके पाँच पिल्लर हैं, अंतशद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये दोनों मिला के एक हैं, व तुकीम अस्सला व तुती अज़्ज़का व तसूम रमज़ान व तहज्जल बैत, ये पांच पिलर्स पर इस्लाम की इमारत खड़ी हुई है, पांच अरकान हैं उसके। ये सिर्फ अरकान है जिसको हमने क्या समझ लिया, पूरा इस्लाम समझ लिया, नमाज रोजा हज ज़कात अदा करता है तो बंदा समझ लेता है कि मैं तो बड़ा पक्का सच्चा हूँ। अरे भाई ये पिल्लर हैं, पिल्लर, और पिल्लर को कोई घर नहीं बोलता। आपने पिल्लर खड़ा कर दिया और कह रहे हैं कि भाव भाई मेरे घर को आओ चाय पीने, आप गए पिल्लर खड़े हुए हैं सिर्फ, तो आप क्या बोलेंगे, क्या बेवकूफ़ हैं आप, कहाँ जी घर है, खाली पिल्लर है। तो खाली पिल्लर हैं, पूरा घर क्या है, पूरा घर अखलाकियात भी हैं, मामलात भी हैं। हाँ, इसको तुमने भूल, बल्कि अपना कैटेगरी अपने ईमान ही से निकाल दिया। शादी ब्याह में जो चाहे करो, डांस बाजा करो, गाने करो, हरामकारी करो, सुतकारी करो, तुम्हें क्या है, हम तो पिल्लर पे, पिल्लर खूबसूरत इमारत बन जाओगे तो फिर दावत करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि इस्लाम पे आओ, लोग देखेंगे तो मुसलमान हो जाएंगे। यही तो हो रहा था मदनी ज़िंदगी में, कौन सी दावत करी, अल्लाह की कसम एक दावत भी नहीं, लोग मुसलमानों को देखते थे इस्लाम कबूल करते थे। मक्की ज़िंदगी में अल्लाह के रसूल ने बुलाया जहाँ पर ढांचा नहीं था, मदनी ज़िंदगी में जब ढांचा बन गया इस्लाम को देख के इस्लाम कबूल करते थे बस। आज मुसलमानों को देख के इस्लाम कबूल करना तो बहुत दूर की बात है, उल्टा इस्लाम के मामले में मुखालिफ और गुस्सा हो जाते हैं, क्यों, हमारा किरदार ऐसा है, हमने इस्लाम को सही तौर पे अपनाया ही नहीं। तो गर्ज़ के क्या है, ये इस्लाम के पांच अरकान हो गए लेकिन ईमान के छः हैं, अंतुमिन बिल्लाह अल्लाह पर, व मलाइका मलाइका, व कुतुबी किताबों पर, व रसूली उसके रसूलों पर, वल यौमिल आखिर आखिरत के दिन पर, वह क़द्र खैरिही व शर्रिही तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर। हमारे ईमानियात में दाखिल है, तकदीर का अच्छा बुरा अल्लाह के हाथ में, तुम्हारी तकदीर कोई बदलने वाला नहीं,
काला कुत्ता आ गया बदल गई, बिल्ली आ गई बदल गई, काला कपड़ा आ गया बदल गई। बाज़ लोग औरतों को ताना देते हैं, तेरी किस्मत, तेरे साथ शादी किया मेरा पूरा क्या है बिजनेस ख़राब हो गया। ला हौला वला कुव्वा, तुमने तकदीर का मालिक बना दिया। बाज़ लोग अगर शादी हुई, लोग कहीं क्या है ससरा मर गया, तो ये आई मेरे ससरे को निगल गई। अरे उतनी बड़ी, उतना बड़ा मुँह है क्या उसका ससरे को निगल जाए? हैं औरतों को क्या बेचारियों को उन पर ताने देते हैं, हालांकि उनका कोई कसूर नहीं। और इससे बड़ा तो क्या, शादी हुई और शौहर मर गया तो सास ये कहती नहीं थकती कि मेरे बेटे को निगल गई। मेरे बेटे को क्यों निगलती जी, वो उसकी उम्र ही उतनी ही थी, दुनिया का कोई ताकतवर तरीन डॉक्टर भी उसकी उम्र नहीं बढ़ा सकता था, वो तकदीर पर लिखा हुआ आया था। उसकी तकदीर कितनी थी, चला गया उसके बाद कुछ नहीं कर। अच्छे और बुरे जो भी हैं सब तकदीर में लिखा हुआ है, इसको मानना है तो तुम ईमान वाले बनते हो। लेकिन हम क्या हैं, ना मानते हैं ना जानते हैं। हम तकदीर का सहारा हर किसी को देते हो, हर किसी को लानत करते हो, इसकी वास्ते ऐसा होगा, उसके वास्ते ऐसा होगा, काश मैं ऐसा कर लेता अच्छा होता, काश मैं ऐसा। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया काश बोलना छोड़ दो, यहाँ से क्या है दरअसल तुम्हारा ईमान कम होना शुरू होता है। हम हमेशा कहते हैं काश ये मिल जाता, ज़र्रा मिस जी, नहीं नहीं ज़र्रा सा भी मिस नहीं, तकदीर में मिस होना था हो। तो लाख कोशिश करता नहीं मिलता तुझे, हाँ ज़र्रा जो मिस हुई ज़र्रा मिस नहीं हुई, वो 50,000 साल कायनात बनने से पहले तुझे मिस होगी लिख दिया गया था, हाँ तभी मिस हुई। काश का लफ्ज़ ही नहीं है कोई, पूरी तुम्हारी तकदीर बना चुका है रब्बुल आलमीन, क्या होना है क्या नहीं होना है। इंशाल्लाह गुफ्तगु अलग आएगी तकदीर पर। तो ये मजमूआ बताया, तो उसने कहा कि सदक़ता, आपने सच कहा। फिर इसके बाद उसने पूछा कि अखबिरनी अनिल एहसान, अच्छा ये बताइए कि एहसान क्या है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंतअबुदल्लाह कअन्नका तराह फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, तुम ऐसे इबादत करो गोया कि क्या है तुम खुद अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये कैफियत पैदा नहीं हो रही है अपने अंदर तो कम अज़ कम इस कैफियत पर तो रहो कि अल्लाह तुमको देख रहा है। यह इबादत की अहसन तरीन कैफियत, आप नमाज ऐसे पढ़ें गोया कि तुम अल्लाह के दरबार में खड़े हुए हो, अल्लाह को देख रहे हो। इस कैफियत की नमाज पढ़ेंगे तो वो मज़ा आएगा जो कभी किसी खाने में आपको नहीं आया होगा। हमारी नमाज तो क्या, हाथ बांधते ही क्या क्या भूले सब याद आता, हाँ वहाँ कीली रखा हूँ मैं कार की, क्या खाना खाया, क्या खाऊंगा जाको, क्या बना रही हैंगी बेगम, सब हमको याद आते हैं। जितनी भूली हुई चीज़ें याद कहाँ आता है, हमको नमाज में आती है। हाँ एक मौलवी साहब के पास एक बच्चा आया था, बोला कहते मौलवी साहब मेरी चाबी गुम गई है, जरा कैसा क्या तभी छू मंतर करके बताओ। उन्होंने बोले जा बा जाओ नमाज पढ़ बोले, उन्हें रकात बन को तोड़ ले गया करते मौलवी साहब, याद आ गया मौलवी साहब कहाँ रखा गया, उसे बुरे तेरी नमाज उतरेगी छी, जा जाको पढ़ ले कर। हाथ बनते ही क्या हुआ वो देखकर, जितनी भूली हुई चीज़ें वही याद आती। हमारी नमाज की तो हालत अजीब है, अल्लाह माफ़ करे अल्लाह माफ़ करे, कोई यूँ खुजाता कोई यूँ खुजाता कोई यूँ खुजाता कि पूरी खुजली उसे नमाज ही में याद आती, कहाँ कहाँ करना। बाज़ लोग तो क्या है दाढ़ी को इतना छेड़ते पता नहीं, चाहते कि इतनी दाढ़ी है तो कम से कम 1 मीटर लंबी कर ली जाए, यूँ करता यूँ करता यूँ करता और नमाज ही में करता, फिर दूसरा नहीं करता। अजीब अजीब हरकतें होती। वक़ूमुलिल्लाही क़ानितीन, अल्लाह के सामने खड़े रहो खामोशी के साथ। हाँ एक आदमी यूँ खुजा रहा था अल्लाह के रसूल के, अगर इसकी नमाज में खुशू होता तो इसके बदन पर भी खुशू होता। अगर दिल से वो नमाज़ पढ़ रहा होता, दिल में तसव्वुर ये होता कि वो अल्लाह को देख रहा है, तो यूँ खुजाता नहीं करता। उसका खुशू क्या है उसके बदन पर भी ज़ाहिर होता कि खामोशी से खड़ा होता। हाँ तो इसीलिए फरमाया कि इबादत ऐसी करो गया कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, इस हद तक तुम्हारी क्या है बढ़ोतरी हो जाए। लेकिन ये कैफियत हर कस नाकस को नहीं आएगी, ये अल्लाह वालों को अल्लाह देता है। तो फरमाया दूसरी कैफियत में तो कम अज़ कम होना चाहिए कि अल्लाह तुमको देख रहा है, ये तो है ही हकीकत, अल्लाह तुमको देख रहा है। अगर सिर्फ ये एक हकीकत जहन में बिठा लें, इंसान जुर्म नहीं करेगा कभी, इंसान कभी जुर्म नहीं करेगा, ना अकेले में ना तन्हाई में ना हुजूम में, वो तो सोचेगा कि अल्लाह देख रहा है मुझे। हाँ चोरी नहीं करेगा, जिना नहीं करेगा, नज़रबाजी नहीं करेगा, गाने नहीं सुनेगा, अकेले में क्या है गलत तस्वीरें नहीं देखेगा, गलत वेबसाइट पर मत जाएगा, क्यों अल्लाह देख रहा है मुझे। जब अल्लाह देख रहा है का तसव्वुर होगा तो कैसे कर सकता है वो। आप कोई ऑफिस जा रहे हैं और आपको मालूम है कि ऑफिस में सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, बास देखे या ना देखे
لیکن آپ تصور میں ہے کہ سی سی ٹی وی لگی ہوئی ہے اور میری ریکارڈنگ چل رہی ہے تو بندہ بدی غلطی کرتا ہے. ارے تم ایک سی سی ٹی وی سے ڈرتے والا کہ وہ ہینگ ہو سکتا ہے. اللہ کے دو سی سی ٹی وی کیمرے, ایک ادھر, کرامن کاتبین فرشتے, اور ڈائریکٹ اللہ کی نظر ہے, تب بھی نہیں ڈرتے. ایک ایک انسان پہ تین تین سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں, ایک ڈائریکٹ اللہ بھی دیکھ رہا ہے, دو فرشتے بھی ساتھ میں لکھ رہے ہیں, کرامن کاتبین, تم جو بھی کر رہے ہیں, اور تم سمجھ رہے ہو کہ تم اکیلے ہو. تو اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عبادت کا مغز یہ ہے, عبادت ایسی ہونی چاہیے گویا کہ تم اللہ کو دے. نہیں تو کم از کم یہ تو ہونا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. پھر اس کے بعد اس شخص نے پوچھا کہ اخبرنی عن الساعہ, اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی, مت الساعہ, قیامت کب آئے گی وہ بتائیے. اب اس کے جواب میں دیکھیے جتنے اچھلتے ہیں نا جی, اللہ کے رسول کے علم غیب ہے, فلاں ہے, یہ پوری کنڈیشن عمارت ہی کیا ہے, نیست و نابود ہو جاتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صاف کام, المسئول عنہا بأعلم من السائل, دیکھو سوال پوچھنے والا جتنا جانتا ہے, جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے میں بھی اتنا ہی جانتا ہوں, تجھے بھی معلوم نہیں قیامت کب آئے گی, مجھے بھی نہیں معلوم قیامت کب آئے گی. اللہ کے رسول کو علم نہیں تھا, علم غیب نہیں تھا, تب تو تمہیں یہ بولنا پڑتا کہ اللہ کے رسول نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ جھوٹ بولا. اللہ کے رسول کو معلوم تھا قیامت کب آئے گی, علم غیب تھا, لیکن اس شخص کو نہیں بتایا کہ علم کب آئے گی. اتنی بڑی بات تم منسوب کرو گے؟ جو لوگ یہ کہتے تھکتے نہیں کہ اللہ کے رسول سب معلوم سب معلوم, تو اس حدیث کے بعد بتاؤ جس میں اللہ کے رسول خود کہہ رہے ہیں کہ تم بھی نہیں جانتے میں بھی نہیں جانتا. من مسئول عنہا بأعلم من السائل, سوال کرنے والا اور جس سے سوال ہو رہا ہے دونوں اس معاملے میں برابر ہیں, تو بھی جانتا نہیں میں بھی جانتا نہیں. ہاں یسألک الناس عن الساعۃ, اللہ کے رسول لوگ آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کب ہے, قل انما علمها عند ربی, کہہ دیجئے کہ میرے رب کے پاس اس کا علم ہے, میرے پاس نہیں ہے, میں علم غیب نہیں جانتا, مجھے معلوم نہیں ہے قیامت کب ہے, صرف اللہ کو معلوم ہے. تو اس شخص نے پوچھا کہ اچھا اخبرک عن اماراتیہ, اچھا یہ بتائیے کہ اس کی کچھ نشانیاں تو آپ کو معلوم ہوں گی نا قیامت کی, وہ بتائیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تلد الامۃ ربتہ, لونڈی اپنے آقا کو جنے گی, وان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاۃ یتطاولون فی البنیان, اور تم دیکھو گے ننگے پیر رہنے والے, ننگے بدن رہنے والے, چپل پہننے کا بھی جس کو سلیقہ نہیں, وہ بلند و بالا عمارتیں بنا کے ایک دوسرے پہ فخر کریں گے, یعنی غریبوں کے پاس پیسہ آ جائے گا. آج دیکھ لو کیا حال ہے, کوئی بڑی تشریح کرنے کی ضرورت نہیں. ہاں قیامت کی یہ دو نشانیاں بتلائی, ایک بتلایا ان تلد الامۃ ربتہا, لونڈی اپنے آقا کو جنے گی. اس کے معنی میں مفسرین کہتے ہیں کہ دو معنی, لونڈی اپنے آقا کی جنے گی کا معنی یہ ہے کہ بچیاں بیٹیاں خاص کر ماؤں کو کام والیوں جیسا سلوک کریں گی. ہو رہا ہی نہیں ہو رہا ہے, دیکھو آج اپنے گھر والوں, ذرا سا کالج کوئی پڑھ لے, ذرا سا کیا ہے ویسٹرن کلچر کی ہوا لگ جائے, ماں پیچھے بھاگتی ہے بیٹی بھگاتی ہے. ہاں ماں اٹھ کے اس کو کافی رکھنا, ماں اٹھ کے اسے ٹوسٹ بنانا, ماں اٹھ کے اسے ناشتہ رکھنا, بیٹی کیا ہے لات مار کے نکلتی ہے کہ نہیں میرا دوست کھڑا ہوا ہے میں بعد میں کھاؤں گی. بیٹیاں اپنی ماؤں کی جب قدر نہ کرنے لگیں تو یاد رکھو قیامت قریب ہے. آج بھائی حالت ماؤں کی تعظیم کرو, ماؤں کا احترام کرو, یہ اسلام کا سب سے بڑا سب سے اہم ہدایت ہے. ماؤں کی تابع داری کرو, ماؤں کی تابع داری نہیں ہوگی. ایک دوسری حدیث میں فرمایا قیامت کی نشانیوں میں فرمایا کہ باپ کو بے عزت کرے گا, دوست کو اپنا بنائے گا. دیکھ لو باپ روتا رہ جاتا ہے بیٹا چائے لے جاؤ, کہتا ہے کہ نہیں میرا دوست باہر کھڑا ہوا ہے تمہیں جاؤ پیو جی, نکلتا ہے. اور بے قیامت کی نشانی ہے ماں باپ کا احترام اٹھ جائے گا. دیکھو آج کیا ہو رہا ہے, بیٹا ہوا ہے سامنے کیا ہے لاٹ صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, حکم کس کا چل رہا ہے بیٹے کا, ابا کو بولتا پانی لاؤ. ہاں ہاں کوئی پسند آ گئی, لڑکیوں کا حال دیکھو, کالج میں پڑھانے کے لیے بھیجے لیکن وہاں جا کے کیا ہے لو شو میں مر گئے, لو لان ہو گئے. اب اس کے بعد کیا ہے صاحب آ کے ڈکلیئر کرتی شادی نہیں کر کے رکھے تو ہم کورٹ میرج کر لیں گے, کرتے نہیں کرتے. کون وہ لڑکی جو کبھی آنکھ نہیں اٹھاتی تھی, جن کی حیاؤں کی مثال ہوتی تھی, وہ ان تلد الامۃ ربتہا,
یہ نشانی اللہ کے رسول نے بتلائی, یہ اگر آ جائے تو سمجھ لینا قریب ہے قیامت. اس کی ایک دوسری مثال یہ ہے کہ لونڈی جو ہوگی وہ اپنے آقا کو جنے گی, مطلب عرب کے لوگ لونڈیوں سے نکاح کریں گے یا لونڈیوں کے ساتھ رہیں گے, تو ان کا جو بچہ پیدا ہوگا وہ آ کر حاکم بنے گا. وہ بھی ہوا تاریخ میں کئی مرتبہ, مامون رشید جو کہ کیا ہے ہارون رشید کا بیٹا ہے, اور امین, دو بیٹے تھے, لیکن ہارون رشید کے بعد مامون رشید 20 سال تک کیا ہے خلافت کی, جبکہ وہ کیا تھا ایک لونڈی کا بیٹا تھا, اور امین سگا بیٹا تھا, بیوی کا بیٹا تھا, لیکن وہ 20 دن یا 20 مہینے بھی حکومت نہ کر سکا. تو یہ بھی ہوا تاریخ میں. لیکن اصح ترین تشریح یہی ہے کہ ماں باپ کا احترام اٹھ جائے گا. دوسری نشانی کیا بتلائی, وَأَن تَرَى الْحُفَاةَ الْعُرَاةَ الْعَالَى, جن کو تہذیب نہیں, ثقافت نہیں, پہننے کا سلیقہ نہیں, جوتیاں جن کے پاس نہیں رہیں گی, ننگے پیر ننگے بدن رہنے والے, ان پر دنیا اتنی کشادہ ہو جائے گی کہ وہ بلند و بالا عمارتیں بنا کے ایک دوسرے پہ فخر کریں گے. آج دیکھ لو اٹھانی امبانی فلاں فلاں, حوالے زیادہ ضرورت نہیں ہے, کہاں تھے, کس گاؤں میں تھے, کہاں کے ہیں, کون پہچانتا, کون جانتا تھا 100 سال 150 سال پران پہلے. جو بہت بڑے کیا ہیں وزادار تھے وہ تو آج فقیر بنے پھر رہے ہیں, پیسہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں جن کو نہ تہذیب سے نہ تمدن سے لگاؤ ہے, جن کے اندر درندگی ہے. ہاں ان لوگوں کے پاس پیسہ ہے, جو سب سے بڑا فساق فجار ہے اس کے پاس پیسہ ہے. یہ نشانی بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ ان لوگوں کو دے دے گا, تو وہ بھی قریب ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوا, ثم انطلق فلبثت ملیا, پھر وہ چلا گیا, کچھ دن گزر گیا, کچھ دیر گزر گئی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, یا عمر, اے عمر ادھر آؤ, اتدری من السائل, وہ جو اس دن سوال کرنے والا آیا تھا تم اس کو جانتے ہو؟ تو حضرت عمر نے جواب دیا, قلت اللہ و رسولہ عالم, اللہ کے رسول نہیں جانتا میں, اللہ اور رسول بہتر جانتے ہیں, یہی جواب ہوتا تھا صحابہ کا اکثر. تو کہا کہ اللہ و رسولہ عالم, اللہ اس کے رسول بہتر جانتے. فرمایا کہ اتاکم جبریل, یا دوسری حدیث میں ہے کہ ھذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم, یہ جبرائیل تھے جو اس دن آئے تھے تم کو تمہارا دین سکھانے کے لیے. یا رب, بات سمجھے آپ, اس بات کی طرف اشارہ ہے, عقائد کا علم اتنا اونچا علم ہے, اتنا اونچا علم ہے, اس کو وحی کے ذریعے نہیں بلکہ بذات خود جبرائیل انسانی شکل میں اتر کے آ کے بتائے کہ اللہ کے رسول یہ عقائد کا علم ہے, یہ اسلام ہے, یہ ایمان ہے, یہ احسان ہے, تاکہ امت کو سمجھنے میں آسانی ہو. اور امت بھی اس وقت جو صحابہ تھے انہوں نے اپنی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھا جو جبرائیل اس شکل میں آئے تھے, تاکہ معلوم ہو. اس لیے فرمایا اتاکم یعلمکم دینکم, تم کو تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے. جس عقائد کے علم کو سکھانے کے لیے رب نے اتنا اہتمام کیا کہ جبرائیل کو انسانی شکل میں بھیجا, آج ہمارے پاس نہ کوئی سیکھنے کے لیے تیار ہے نہ سننے کے لیے تیار ہے. وہی عام کوئی بیان ہوتا تو کیا پبلک ہو ہو ہوتی, کہ دیکھیے عقائد کے لیے اتنی کوششیں کر کے بیٹھے ہوئے چند افراد, کیوں؟ ہمارے پاس سیکھنے کا ہنر جاتا ہے. ہاں اصل میں ہمارا سب سے بڑا ہنر یہی تھا, علم اور اس کا سیکھنا. جب تک ہم اس کو پکڑے رہے دنیا میں بڑے معزز رہے, دین دنیا دونوں کامیاب رہے, لیکن جب سے ہم نے علم کو چھوڑ دیا, سیکھنے کو چھوڑ دیا, تو یاد رکھو سب سے زیادہ ذلت اور سب سے زیادہ مسکنت ہم پر طاری ہو گئی. تو نہ دین کے رہے نہ دنیا کے رہے, کسی چیز میں نہیں رہے. اور علم سے نا آشنائی ہماری اتنی ہے کہ میں تو دیکھتا ہوں کہ اچھے اچھے بھی اگر تھوڑی سی گہری بات کی جائے نا نیند آنے لگتی ہے. میں دیکھتا ہوں سو رہے ہوتے, وہی بچہ جو انجینئرنگ کا عمیق سے عمیق گہرا سے گہرا فارمولا یاد کر لیتا اور بڑے بڑے کیا ہیں اصول کی کتابیں پڑھ لیتا, لیکن اس کو اسلام کی گہرائی کی چند باتیں بتلائے تو نیند آنے لگتی ہے. علم سے اتنے کوئے ہیں, سن کے سمجھنے والے بہت کم ہیں. میں اس فیلڈ میں اب سے نہیں ہوں, کلاسز اٹھانے سے کیا تقریباً 20 سال کا زمانہ گزرا ہو, میں نے دیکھا ہے علم سکھانے کے لیے جب بلایا جائے تو معدود چند آتے ہیں.
वही आम बयान, अंगली हलाना नहीं हलाना, देखो कितने पूरी पब्लिक देंगे। हमें क्या इख्तलाफात से मोहब्बत हो गई, हमें बेजा सवालात से मोहब्बत हो गई, फ़िरक़ों से क्या है, फ़िरक़ेबाजियों से मोहब्बत हो गई। इल्म के सीखने में वो मोहब्बत हमारी नहीं होती, किताबों के पढ़ने में हम ज़ीरो हैं। लाइब्रेरियों का क़याम देखो हमारे पास, हमारे माहौल में है ही नहीं। आज यूरोपियन कंट्रीज़ तरक्की कर रही हैं तो उनकी बात क्या है, उनके पास लाइब्रेरी गली गली हैं। इतना स्मार्टफोन आने के बावजूद भी स्मार्टफोन में नहीं पढ़ता, वो किताब में पढ़ता है, और हमारा बच्चा पहले स्मार्टफोन में पढ़ता है, कोई पढ़ता नहीं है उन्हें। उन्हें जहाँ कुछ करता वो अल्लाह ही बेहतर जानता है, उसे सब कुछ करता है वो। उस वास्ते 10-10 लॉकिंग रख के, एक फिंगरप्रिंट लॉक करते, उसके बाद सिक्योरिटी लॉक करते, उसके बाद कोई की अंदर की गलाजत कोई देख लिया तो उन्हें कितने पानी का मालूम हो जाएगा, उसका देता भी नहीं किसी को। तो मैं सब पूछ ले देंगा, पेन पूछ ले देंगा, प्रस पर फ़ोन पूछ को देखो ना, कहीं को भाई कहीं को फ़ोन दूंगा, अरे देव जी एक कॉल कर दो, हाँ बोलो बोलो मैं दाल को दे दूँ नंबर, अरे देवा अंदर क्या बला है क्या गलाजत है उसे इतना मालूम। ये हालत है हमारे मुसलमानों की, अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। तो अब ये जो तारीफ हुई है, मल ईमान, ईमान क्या है, जिसके जवाब में हज़रत जिब्राइल ने कहा कि अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकति व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर व तुमिन बिल क़द्र खैरिहि व शर्रिहि। सिर्फ इस सवाल का जवाब है ये चार रोज़ा कॉन्फ्रेंस, जिसमें से मैंने दो दिनों में अंतुमिन बिल्लाह पर बात ख़त्म की है। एक रुकन है जिस पर मैंने कुछ तशरीहात आपको दी कि अल्लाह पर कैसे ईमान लाया जाए। कल से इंशाल्लाह क्या वो मलाइकति पर बात शुरू होगी। अल्लाह तबारक व तआला कहने सुनने से अमल की तौफीक अता फरमाए। हज़ा वबिल्लाहि तौफीक व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद। अस्अलुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फस्तग़फिरु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।